आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दुआओं के तलबगार सामीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब की रहमत से उम्मीद है खैरियत होंगी, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा आज का मौजू दुआ। अपने मौजू की तरफ आने से पहले उस दुआ को शऊरी तौर पे दोहरा लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन, ए अल्लाह हमें नफ़े वाला इल्म अता फरमा। दुआ जन्नत की कुंजी। रब्बुल इज़्ज़त फरमाती हैं, सूरह बकरा की आयत हैं, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दाअवतद दाई इज़ा दआनी फल्यस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बंदे अगर तुमसे मेरे मुताल्लिक़ पूछें तो उन्हें बता दो कि मैं उनसे करीब ही हूँ। पुकारने वाला जब मुझे पुकारता है, मैं इसकी पुकार सुनता और जवाब देता हूँ। लिहाजा इन्हें चाहिए कि मेरी दावत पर लब्बैक कहें और मुझ पर ईमान ले आएं। ये बात तुम इन्हें सुना दो, शायद कि वो पा जाए। सूरह बकरा की वो आयत हैं जो रोजे के मौजू के साथ ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाजिल करी है। यकीनन इन आयत को सुनते हुए आपके ज़हन में वो मज़मून ताज़ा हो गया होगा, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। गोया अल्लाह ताला ये बात वाज़ेह कर रहे हैं कि मेरे जिन बंदों ने रोजे की मुशक्क़त बर्दाश्त करी, भूख प्यास की तकलीफ बर्दाश्त करी, जायज़ नेमतों को अपने रब के हुक्म से, जायज़ नेमतों से अपने आप को रोके रखा, जिन्होंने कुरान को समझा, जिन्होंने कुरान के आयत किए हुए मिशन के लिए कुर्बानियां देने के लिए अपने आप को तैयार करा, जिन्होंने अल्लाह की जमीन पे तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, जिन्होंने अल्लाह की जमीन पे बड़ाई कायम करने का मिशन, अल्लाह के बंदों को जहन्नुम के आग से बचाने के मिशन को अपनी जिंदगी का मकसद बना लिया और उस जद्दोजहद में लगने का इंशाअल्लाह इरादा कर लिया रमजान की इन मुकद्दस घड़ियों में, तो यकीनन मुअज़्ज़ज़ सामीन फिर रब्बे रहीम की मोहब्बत तो जोश में आएगी ही आएगी ना। 70 माह से ज्यादा चाहने वाला जब बंदा अपने रब की रजा की खातिर क्या कुर्बानियां देगा, तो क्या रब उसको उठा के अपने करीब ना कर लेगा? क्या रब उस पे अपनी रहमत के बारिश ना बरसाएगा? यकीनन बरसाए। और जो आयत इस वक्त मैंने आपके सामने रखी है, इस आयत का पिछली आयतों के साथ अगर रब्त देखें तो हमारा रब हमें समझा रहा है कि जब तुम इतने पुरखलूस होकर मेरी मोहब्बत और मेरे मिशन से यकसू हो जाओगे, तो फिर बदले में मैं तुम्हें क्या दूंगा? जो मांगोगे अता करूंगा, जितना मांगोगे अता करूंगा, जब मांगोगे अता करूंगा। इसलिए कि दोनों जहां के खालिक के हाथ किसी ने बांधे हुए नहीं है, ना उसके खजानों की कोई इंतहा है। तो दर हकीकत अगर हम ये आयत देखें तो ये वो मोहब्बत भरा खिताब है। आप में से जिन लोगों ने मुख्तलिफ तफसीर में लोग मुफस्सिरीन ये बयान करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में इबाद या इबादी का जो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, वो दर हकीकत उस मोहब्बत की शिद्दत के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। इस आपने कभी खुद अपनी जिंदगी में भी देखा होगा, हम अपने बच्चों को नाम लेके पुकारते हैं ना, लेकिन जब कभी बहुत प्यार आता है तो हमारे मुंह से बेख्तियार निकलता है, ये है मेरा बच्चा। बिल्कुल 70 माह से ज्यादा चाहने वाला मेरा और आपका रब जब अपने बंदों को इतनी कुर्बानियां और इतनी मेहनतें
करते देखता है, उनके दिल के इरादों को देखता है, उनकी कोशिशों को देखता है, उनकी कमजोरी को देखता है, उनकी इस्तिताअत को देखता है। कैसे हो सकता है कि उसका प्यार अपने बंदों पे ना बरसे? और हकीकत ये है कि हम सबसे ज्यादा अपने रब के जो भिखारी हैं वो मोहब्बत है। जब कुछ ना करके वो इतनी मोहब्बत लुटा रहा है, अपनी नेमतों से हमें पाल रहा है, तो आप ये सोचिए कि जब हम उसके फर्माबरदार हो जाएंगे जैसा वो चाहता है, तो उसके सारे खजाने किसके लिए हैं? मेरे और आपके लिए। उसकी वो अनमोल जन्नत किसके लिए है? फरिश्तों के लिए नहीं है, सिर्फ नबियों के लिए नहीं है, उन उन बंदों के लिए जिनकी इस्तिताअत बहुत कमजोर है, जो शैतान से मुसलसल कश्मकश में है, लेकिन उस मोहब्बत को हासिल करने के लिए डटे हुए। तो इस दुआ को पढ़ते हुए, आयत नंबर 186 को पढ़ते हुए उस मोहब्बत को महसूस करिएगा। हमने अपनी जिंदगियों में इसका तजुर्बा किया है कि जब कोई हमें बहुत प्यार से पुकारता है ना, तो हम, और वो चाहे ना भी बुलाए, आपने देखा बच्चा बोलना नहीं आता लेकिन वो बहुत प्यार से अपनी माँ को इशारा करता है, तो माँ उसके इशारे को ही उसकी मोहब्बत को समझ लेती है। तो मेरा और आपका चाहने वाला रब तो कैसे कैसे अल्फाज से अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाता है और ये समझाता है कि मेरी मोहब्बत का इजहार ये है कि ये 30 पारों का कुरान और ये मिशन जो तुम्हारे हवाले करा है और ये जन्नत जो तुम्हारे लिए सजाई जा है, ये सब मेरी मोहब्बतों के नताइज और मेरी मोहब्बतों के इनाम के तौर पे, अगर तुम इसका हक अदा करने की कोशिश करोगे जितनी तुम्हारी इस्तिताअत है, तो यकीन रखो कि मैं अपनी शान के मुताबिक अता करूंगा। अल्लाह करे हमें वो यकीन, एतमाद मयस्सर आ जाए और हम अपने आप को बाकी अपने रब के हवाले, उसकी मोहब्बतों के हवाले करने वाले बन जाए। दुआ जन्नत की कुंजी। दुआ दरअसल है क्या? अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाती हैं, मुख्तलिफ जगह हमें कुरान में इसके बारे में रहनुमाई मिलती है। उदऊनी अस्तजिब लकुम, सूरह मोमिन की आयत है। मुझसे मांगो, मुझे पुकारो, मैं तुम्हें दूंगा और तुम्हारी पुकार को कबूल करूंगा। मजीद फरमाया, जो लोग घुमंड में आके मेरी इबादत से मुंह मोड़ते हैं, जरूर वो जलील और ख्वार होकर जहन्नुम में दाखिल होंगे। क्या मतलब है? इबादत को ताबीर किया गया है, दुआ को इबादत से ताबीर किया गया है। क्या फरमाया? मुझे पुकारो। दुआ दरअसल इबादत का मगज है, अल्लाह ताला की बंदगी है और यही दरअसल हमारी तमाम इबादतों की रूह। यानी बंदगी की रूह और हकीकत क्या है? दुआ। बंदगी का मगज क्या है? थीम क्या है? कंक्लूजन क्या है? दुआ। इसीलिए कुरान यदऊना व याबुदूना के अल्फाज को बदल बदल कर जगह जगह इस्तेमाल करता है। इस दुआ की अहमियत एक और जगह फरमाया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह ताला के नजदीक दुआ से ज्यादा इज्जत वाली कोई चीज नहीं है। और एक और हदीस मुबारका में फरमाया, तकदीर को सिवाय दुआ के कोई चीज बदल नहीं सकती। फरमाया, यकीनन दुआ हर उस मुसीबत को दूर करने में फायदा देती है जो उतरी है और जो नहीं उतरी। बस अल्लाह के बंदो, तुम अल्लाह से दुआ को लाजिम पकड़ लो। ये सारे फरमान हमें समझाते हैं कि जो इबादत का महज है वो दरअसल कितना अहम है और इससे दरअसल मतलूब क्या है कि रब को पुकारो, कि रब इस नाराज होता है उनसे जो उसको नहीं पुकारते, बल्कि ये कहा कि घुमंड में आते हैं। आप सोचिए कितना अजीब मामला है ना।
इंसान से अगर कोई ज्यादा अपनी हाजात का मुतालबा करे तो उसकी माथे पे तेवरियां आनी शुरू हो जाती है। और रहमान कहता है कि अगर नहीं मांगते बार तो फिर क्या है, ये तुम्हारा गुरूर है। मांगो के बंदा अपने रब के आगे आजिज और मोहताज है। और आप गौर करिए, चंद मुख्तसर से जुमले हैं उस सूरत के जिसे उम्मुल कुरान फरमाया गया। उसमें क्या समझाया गया? इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन। इस मुख्तसर से जुमले में बंदगी की पूरी रूह समझा दी गई कि अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और हम तुझी से मदद मांगते हैं। इंसान जब किसी से मदद मांगता है, जब किसी को पुकारता है, तो दरअसल वो अपनी आजिज़ी का, अपनी बेकसी का इजहार कर रहा होता है। और हकीकत ये है कि अल्लाह पाक कलाम पाक में जगह जगह जो इंसान की हकीकत बयान करते हैं और इंसान को समझाते हैं, वो यही समझाने के लिए कि बंदे की हैसियत क्या है और बंदा इस बात का मोहताज है। और इन मुख्तसर से अल्फाज में इय्याका नाबुदु, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं, व इय्याका नस्तईन, और हम तुझी से मदद मांगते हैं। और आपके शायद ज़हन में जरूर आया होगा, इबादत से मुराद अताअत है। हम जब ये जुमले बोल रहे होते हैं तो गोया हम ये सोचते हैं, और हमें ये सोचना चाहिए, क्या वाकई हम अल्लाह की अताअत कर रहे हैं? दरअसल ये चीज हमें समझाती है कि इबादत में जो जान पड़ती है, या इबादत का जो रूह है, वो अगर दुआ है तो वो दुआ जो है वो दरअसल किन अमलों में से मुताल्लिक है। जब दुआ की रूह और हकीकत समझ में आ गई, इसमें आजिज़ी हो, उसमें तड़प हो, तो अगला मकाम ये बनता है कि फिर क्या मांगे। इसमें सबसे पहली चीज ये है मांगने में, पहले ये है कैसे मांगे ना, उसके बाद अगला आता है कि क्या मांगे। तो ये जो है कि कैसे मांगे, जब समझ में आ गया कि दुआ ही इबादत की रूह है और मगज है, तो फिर अब अगला सवाल ये है कि अब कैसे मांगे उससे। उसने किसी मामले में भी हमें, आप देखिए ना, आपने तो अल्लाह के कलाम में पढ़ा है, देखो, बोलो, चलो, हंसो, खाओ, पियो, बच्चों की परवरिश, मियाँ बीवी के मामलात, दुनिया पे हुकूमत के मामलात, कौन सा मामला है जो मेरे और आपके रब ने मुझे और आपको रहनुमाई ना दी हो। और दुआ जो रब से ताल्लुक का और इबादतों की बुनियाद है, कैसे हो सकता है कि रब ने इस मामले में हमें रहनुमाई ना दी हो। इस मामले में जो हमारा रब हमारी रहनुमाई करता है कि दुआ कैसे मांगे, इसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद फरमाते हैं, अल्लज़ीना यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम। वो लोग जो अल्लाह को खड़े होके, बैठकर और लेटे हुए पहलू के बल याद करते हैं। पहलू के बल न वजू होता है, न हाथ उठे होते हैं। इसका मतलब क्या है? उठते, बैठते, लेटते अल्लाह को याद करना ना। ये कैसे होता है? उठते, बैठते, लेटते, अगर हम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, इसकी एक मिसाल मुझे इस तरह आती है, जैसे मैं करवट ले रही हूँ, सोने के लिए लेटी हूँ ना, और मेरा दिल चाह रहा है, और सच्ची बात है, जब नहीं समझती तो हम सब ने गलतियां करी हैं। बचपन से ये आदत हम लोगों को भी थी, और हम आगे हमें भी नहीं इस चीज का अंदाजा होता, औंधे होके लेटते हैं ना, पेट के बल लेटते हैं, और बड़े मजे की नींद आती है। साइंस ने तो बाद में बताया है कि इसके क्या नुकसान हैं, लेकिन हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पहले ही बता दिया कि सीधी करवट से लेटो। आज साइंस कहती है कि इससे इंसानी सेहत के कितने राज इसमें छुपे हुए हैं ना। तो लेटते, पहलू करते हुए अल्लाह को याद करना क्या है? यानी हम दुआ से समझते ना, हाथ उठाएंगे तो दुआ हो रही होगी, नहीं, पहलू बदलते हुए अल्लाह को याद करना। बाज़ औक़ात हम लेटते हैं तो वज़ू भी नहीं होता। तो दरअसल अल्लाह को याद करना क्या है कि अगर मैं लेटते हुए औंधे लेटने के बजाय मैं सीधी करवट लेट गई, तो ये मैंने अल्लाह को याद करा, ये मैंने अल्लाह का जिक्र करा, ये मैंने अल्लाह से दुआ करी।
یہ سب کیا ہے؟ میں نے اللہ کی اطاعت کری۔ اتنا وسیع دعا کا مفہوم جو ہے وہ اللہ کا دین ہماری زندگی میں لے کر آتا ہے، اور ہم نے اس کو کتنا مخصوص کر دیا ہے کہ بس مخصوص اوقات میں مخصوص انداز میں۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ غلط ہے، وہ اپنی جگہ درست ہے، پاکی صافی ہونی چاہیے، ظاہر جو دیگر قبلہ رخ ہونا چاہیے، لیکن یہ بات جب ہم نے سمجھ لی کہ اللہ کے دین میں عبادت جو ہے وہ دوسرے مذاہب کی طرح کسی خاص وقت اور کسی خاص جگہ اور کسی خاص عمل سے مخصوص نہیں ہے، بالکل اسی طرح دعا جو ہے وہ بھی کسی خاص وقت کسی خاص اس سے منسوب نہیں ہے۔ انسان اٹھتے بیٹھتے بھی، جو میں نے آپ کے سامنے آیت رکھی ہے، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا، اور آپ کو یاد ہوگا ہم لوگوں نے سورہ احزاب میں بھی جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے مغفرت کی خوشخبری سنائی تھی، ہم نے وہاں پہ بھی یہ والی بات پڑھی تھی کہ دائماً ذکر اللہ کا کیا ہے کہ انسان اٹھتے بیٹھتے لیٹتے اللہ کو یاد کرنے کا، اللہ کا ذکر کرنے کا، اللہ کا دعا کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے احکامات کو فالو کرتا ہے۔ ہم روٹین میں جو رمضان کے علاوہ بھی دعا مانگتے ہیں اس کو دعا مانگنا نہیں کہتے، دعا پڑھنا کہتے ہیں۔ دعا مانگنے کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ جسم کا ہر عضو جو ہے اس پہ اس کی تاثیر نظر آتی ہے، آنکھوں میں نمی ہوتی ہے، جلد نرم پڑ جاتی ہے۔ بس ہم تو جلدی جلدی ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وقنا عذاب النار اور 2-4 دعائیں پڑھ کے فارغ ہو جاتے ہیں، نظریں آسمان کی جانب کہ دعا ابھی تک قبول نہیں ہوئی۔ یاد رکھیے جس دعا نے آپ کی آنکھ کو نم نہیں کیا وہ عرش کے تار کیسے ہلائے گی؟ کیا بات نکل کر آئی؟ پہلی شرط کیسے مانگے؟ دل کی پوری حضوری کے ساتھ، شرکت کے ساتھ مانگے۔ آپ خود بھی سوچئے جب ہم نے کسی سے کوئی چیز لینی ہوتی ہے تو ہمارا انداز، جب ہم نے کسی کو کچھ دینا ہوتا ہے اور جب ہم نے کسی سے کچھ لینا ہوتا ہے، آپ دیکھیں ہماری باڈی لینگویج کتنی ڈفرینٹ ہو جاتی ہے نا۔ حالانکہ کہے یا سن تو ہم زبان سے نا، مجھ سے کہتے ہیں مجھے اس چیز کی ضرورت ہے، یہ تمہاری مہربانی ہوگی تم یہ دے دو، کہتے ہم زبان سے رہتے ہیں، مگر ہماری باڈی لینگویج، ہماری فیس ایکسپریشنز، ہمارا لہجہ بات کرنے کا بتا رہا ہوتا ہے کہ ہم کچھ دے رہے ہیں کہ ہم کچھ لینے والے ہیں۔ لیکن کتنی عجیب بات ہے، اپنے رب سے مانگتے ہوئے ہمارا دل کہیں ہوتا ہے اور ہمارا دماغ کہیں ہوتا ہے۔ بڑا پیارا جملہ ہے نا، جس دعا نے آپ کی آنکھ کو نم نہیں کیا وہ عرش کے تار کیسے ہلائے گی؟ اس رمضان میں تو کم از کم یہ کوشش کریے کہ اللہ سے مانگنے کا سلیقہ آ جائے۔ جس کو مانگنا آ گیا کہ بندے کا کام تو صرف مانگنا ہی ہے، اس کو رب کی رضا کا بھید بھی انشاءاللہ مل جائے گا۔ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنے رب سے سرگوشیوں میں باتیں کرنا۔ آپ نے دیکھا ہوگا اکثر لوگوں کو خود سے باتیں کرنے کی عادت ہوتی ہے، ایسے کھڑے کھڑے، بچوں کو بھی آپ نے دیکھا ہوگا، بڑے بڑوں کو بھی دیکھا ہوگا۔ آپ کو بہت اچھی طرح یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ اپنے رب سے سرگوشیاں اٹھتے بیٹھتے کرتے ہوئے کیا نوعیت ہوتی ہے اور کیا کیفیت ہوتی ہے۔ یہ ہم وقت جب اللہ سے تعلق جوڑتا ہے نا، انسان ہر وقت اپنے آپ کو پر ایک مانیٹر آئی رکھ رہا ہوتا ہے، اپنے رب سے سرگوشیوں میں بات کریں۔ خاص طور سے وہ دعائیں مانگیں جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنائی تھی، مانگی تھی۔ اس میں بہت ساری دعائیں اللہم انی اسألک سے شروع ہوتی ہیں، بہت ساری دعائیں اللہم انی اعوذ بک سے شروع ہوتی ہیں، اور بہت ساری دعائیں ربنا کی پکار سے بھی شروع ہوتی ہیں۔ ان کے معنوں کو سمجھ کر ہونٹوں سے نہیں، دل سے ادا کریے، بار بار کریے۔ لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے گا، دعا کی قبولیت کی جہاں پہلی شرط دل اور دماغ کی حاضری اور یکسوئی اور باڈی لینگویج یعنی خشیت ہے، وہاں اس کی دوسری شرط جو ہے وہ حلال روزی۔ اور حقیقت یہ ہے کہ اس پہلو کی طرف ہمارا ذہن بہت کم جاتا ہے۔ ہم کسی کو سکھانا چاہیں کہ دعا کو مؤثر بنانے کے یہ چند ٹپس ہیں، وہ بڑے شوق سے سنے گا، لیکن اگر ہم اس سے یہ کہیں کہ دعا کی قبولیت کے لیے جو سب سے بڑی شرط ہے وہ یہ ہے کہ حلال روزی، کئی دفعہ ہم نے وہ واقعہ پڑھا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کعبے کے سائے میں ایک شخص کہتا ہے کہ لبیک اللہم لبیک، اللہ کہتا ہے میں اس کی لبیک کیسے قبول کروں، جبکہ گوشت حرام کا، لباس حرام کا، زیادہ راہ حرام۔
मुअज़्ज़ज़ सामीन, ये ऐसा पहलू है, और आपको याद होगा मैंने इससे पहले आपको प्रोग्राम में बताया था कि हज़रत इमाम हनीफा फरमाते हैं कि इबादत के 100 हिस्से कर दो, 99 हिस्सा हलाल रोजी। आज अगर हम उठा कर देखें ना, तो ये हलाल रोजी वाला जो फैक्टर है ये कितना मुतासिर है। हम समझते हैं हमने बैंकों से अपना लेन देन कम कर दिया, हम इंटरेस्ट नहीं लेते, लिहाजा हम तो हराम कमाई से बचे ना, ऐसा बिल्कुल नहीं। जखीरा अंदोजी, मार्केट के हिसाब से माल को समेट के रख लेना, जिसको हम कहते हैं जमा कर फिर उसको दुगनी तिगनी कीमतों पे बेचना। आप पढ़िए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तिजारत के असूल बताए हैं, आपने पढ़ा कुरान में हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम पे अजाब ही इसी वजह से आया था कि उसने तिजारत के असूलों में डंडी मारनी शुरू कर दी। लेने के बाद और थे, देने के बाद और। क्या चीज हलाल रोजी को हराम रोजी में तब्दील कर देती है? अल्लाह की हिदायत से बेपरवाह होके अपनी रीति के मुताबिक अपने रूल्स ऑफ कॉमर्स को सेट करना। इसलिए कि आजकल बिजनेस के असूल ही यही है। आज एमबीबीए करने वाले को कामयाब बिजनेसमैन के यही रूल्स पढ़ाए जाते हैं, यही असूल पढ़ाए जाते हैं कि कामयाब बिजनेसमैन वो है जो थोड़े से पैसे से मार्केट का सारा सरमाया समेट ले। जबकि कुरान जो कॉमर्स के असूल और तिजारत के असूल बताता है वो तो बिल्कुल इससे मुख्तलिफ। तो क्या चीज हलाल कमाई को हराम में शामिल कर देती है? वो रूल्स जो हमें तिजारत के बताए गए हैं, वो असूल जो तिजारत के बताए गए हैं, जब उनसे उनकी पैरवी नहीं की जाती तो सारी चीजें। और मैं अल्लामा इकबाल मरहूम के बारे में पढ़ रही थी कि उनकी वालदा जो थी, उनको अपने शौहर की कमाई के बारे में कुछ सस्पेक्ट था, यानी उन्हें पूरी तरह इत्मीनान नहीं था, तो उन्होंने टोपियां सी के अपने बच्चे के, वो कहती थी कि मेरे बच्चे के पेट में जो लुकमा जाए, जब वो हलाल जाएगा तो इंशाल्लाह बंदा मोमिन बना। और आपने देखा अल्लाह ने उस बंदा मोमिन से दीन की खिदमत का क्या काम लिया है, कैसी जबरदस्त उन्होंने कुरान की वो तफसीर और उम्मत को जगाया है, ये उसी हलाल लुक्मे का असर। और आपको यकीनन वो 5 सवाल भी याद होंगे। मैं इस फैक्टर पे इसलिए इतना ज्यादा जोर दे रही हूँ कि बाकी सारी चीजों पर तो हमारी तवज्जो जाती है कि हम रब के आगे झुके, इतमाद और वो सारी चीजें जो भी आगे आएंगी, लेकिन ये जो रिस्क हलाल है ना, ये पूरे सिस्टम के लिए एक सवालिया निशान बन जाता है कि मुझे जद्दोजहद सिर्फ अपनी दुआ के अल्फाज या अपनी दुआ के अंदाज पे नहीं करनी बेहतरी के लिए, बल्कि मुझे मेरी जद्दोजहद जो है वो इस पूरे सिस्टम को, इसलिए कि उस सिस्टम से ही वो निवाला मेरे मुंह में आ रहा है। और आज आप किसी से पूछ लीजिए, वो यही कहते हैं हलाल के बारे में दर्स देने बड़े आसान है, लेकिन निकलो बाहर, जब हलाल में तुम्हारी ये इतनी कमाई, जब तुम्हारी आमदनी इतनी हो जाएगी तो तुम गुजारा कर लोगे इसमें कनात की दौलत। लिहाजा ये जो पहला फैक्टर है ना, ये इंतहाई अहम फैक्टर है, और सच्ची बात है हम सबसे ज्यादा लापरवाह इसी फैक्टर से। इसलिए कि ये हलाल रोजी का जो मामला है ये पूरे सिस्टम को चैलेंज करता है, और सिस्टम में फिर पॉलिटिक्स आती है, सिस्टम में फिर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आती है, और वहां पे हम ज्यादा बात करने के रवादार नहीं। हम कहते हैं ऐसी दीनदारी जो वज़ाइफ और अज़कार और तस्बीहात और कैफियत पर मबनी हो, वो तुम हमारी खूब से खूब तर करा दो, लेकिन इसके बारे में हम बेबस नहीं। हम जद्दोजहद के मुकल्लफ हैं, हम नियत के मुकल्लफ हैं, हम कोशिश के मुकल्लफ हैं कि अगर हम अपनी दुआओं को अल्लाह के कबूल कराना चाहते हैं। आपको वो 5 जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल बताए थे कि क़यामत वाले रोज हर शख्स जब तक अल्लाह के आगे इन 5 सवालों के जवाब नहीं देगा हट नहीं सकेगा। उसमें पहला सवाल क्या? जवानी कहां, दूसरा क्या? जिंदगी कहां लगाई, तीसरा ये माल कहां से कमाया, चौथा ये माल कहां खर्च करा, और पांचवा ये कि जो इल्म हासिल करा उस पर कितना अमल कर। माल कहां से कमाया और कहां खर्च करा। अब आप सोच लीजिए, अल्लाह ने, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया कि मर्द से पूछा जाएगा, नहीं, कोई इंसान अल्लाह के आगे से हट नहीं सकेगा। इसका मतलब ये है कि हलाल रोजी के हवाले से, और इस हलाल रोजी में खवातीन का कंट्रीब्यूशन जितनी, आप अगर इस बात पे गौर करें, मर्द जितनी कमाई लाता है उसका बड़ा हिस्सा अपने घर और अपने बच्चों ही की। जब खवातीन के अंदर कनात की तरबियत हो जाएगी, ख्वाहिशात की कसरत में कमी आ जाएगी, तो मर्द के लिए शायद हलाल कमाई पे गुजारा करना और हमारी दुआओं की कबूलियत का रास्ता निस्बतन मुमकिन हो जाए। उसके बाद हलाल रोजी के बाद जो, अच्छा इसमें भी ना एक ही चीज होती है
کہ جو دعا قبول ہونے کی بات ہوتی ہے نا کہ ہم دعا ایسے مانگیں، تو اس میں ایک یہ چیز ہوتی ہے کہ ہم تو اتنی دعائیں مانگ رہے تھے اور ہماری دعا قبول ہی نہیں ہوئی. تو اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک روایت ہے، ابو داؤد اور مشکات میں اس کی آئی ہے. فرمایا، حضرت سلمان فارسی سے روایت ہے، بے شک تمہارا رب حیا کرم والا ہے، جب اس کا کوئی بندہ اس کی جناب میں ہاتھ اٹھاتا ہے تو وہ ان کو خالی لوٹاتے ہوئے شرماتا ہے. جو بھی مسلمان ایسی دعا کرتا ہے جس میں گناہ اور قطع رحمی نہ، کہ دو شرائط آپ کو یاد ہوگا، ہم نے جب ابھی پچھلا جو پروگرام کرا تھا اس میں بھی ہم نے یہ والی بات پڑھی تھی کہ لیلۃ القدروں میں بھی قطع رحمی، تعلقات میں، رشتوں میں خرابی، اس کی ابتدا گھر سے ہوتی ہے اور پورے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے. کیا کہا؟ جو بھی مسلمان ایسی دعا کرتا ہے جس میں گناہ اور قطع رحمی نہ ہو تو اللہ تعالیٰ اس دعا کے بدلے اسے 3 چیزوں میں سے ایک چیز عطا کر دیتا ہے. یا تو اس کی دعا کو جلد قبول کر لیتا ہے، یا اس دعا کو آخرت کے لیے ذخیرہ بنا دیتا ہے، یا اس جیسی برائی کو اس سے دور کر دیتا ہے. صحابہ کرام نے کہا تو پھر تو ہم اور زیادہ دعائیں مانگیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا فضل بھی بہت زیادہ ہے. کیا بات نکل کر آئی؟ ان کیفیتوں کا دھیان رکھتے ہوئے حلال روزی ہے، دل اور دماغ کی خشیت ہے. اگر ہم مانگتے ہیں اور اس میں دعاؤں کی قبولیت میں دیر ہو رہی ہوتی ہے تو اس میں مایوسی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ دراصل کیا چیز ہے کہ جو دعا اللہ تعالیٰ کے ہاں جا رہی ہے وہ تینوں صورت میں مجھے فائدہ دے گی. یا تو یہ ہوگا کہ میرے حق میں بہتر ہوگی تو قبول ہو جائے گی، یا یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس کو آخرت کے لیے ذخیرہ کر دیں گے، اور یا پھر یہ ہوگا کہ اس سے اللہ تعالیٰ کوئی برائی دور فرما دیں گے. پھر اس کے بعد دعا کیسے مانگی جائے نا، اس میں اگلی کیفیت جو دعا مانگنے کے لحاظ سے ہے وہ کیا ہے کہ اللہ کی صفات کا واسطہ دے کے دعا مانگی جائے، بجائے ادھر ادھر کے واسطوں میں جانے کے بجائے اللہ کی صفات کا واسطہ دے کے دعا مانگی جائے اور چپکے چپکے گڑ گڑا کے مانگی جائے. کیا مطلب ہے؟ یکسوئی کے ساتھ مانگی جائے، چپکے چپکے اور گڑ گڑا کے مانگی جائے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں، تم اپنے رب کو پکارو چپکے چپکے اور گڑ گڑا کے. یہ کیفیت تنہائی میں، کام کے دوران، سوتے وقت، اٹھتے بیٹھتے، ہر وقت ہو سکتی ہے. حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، اللہ تعالیٰ سے تم دعا کرو تو قبولیت کا یقین ہونی چاہیے، اور یہ بات جان لو کہ اللہ غافل دل کی اور کھیلنے والے کی دعا قبول نہیں کرتا. کیا بات سمجھ میں آئی؟ کس طرح مانگو؟ چپکے چپکے یا گڑ گڑاتے ہوئے مانگو. اس یقین کے ساتھ مانگو کہ وہ یقیناً تمہیں عطا کرے گا. دعا اس یقین کے ساتھ کس طرح سے تقدیر تک کو ٹالتی ہے. حضرت موسیٰ کا ایک بڑا پیارا واقعہ ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو وحی کے ذریعے پیغام بھیجا کہ اپنے لوگوں سے
کہ اپنے لوگوں سے کہو کہ کل بارش ہوگی، پانی جمع کر لیں، آگے کچھ عرصے میں میرا بارش برسانے کا پروگرام نہیں ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کر دیا، بارش ہوئی، لوگوں نے خوب پانی جمع کیا، مگر اس سے اگلے دن پھر بارش ہو گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حیرانی سے استفسار کیا، جواب ملا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، ارادہ تو یہ تھا، مگر ایک زخمی بھیڑیے نے اپنا زخمی پنجہ دیکھتے ہوئے پانی کے لیے منہ آسمان کی جانب کیا، تو اس پر ترس آ گیا اور اس پر ہم نے بارش برسانے کا حکم جاری کیا۔ بے بسی کی نظر، آنکھ سے ٹپکا آنسو اور آہ، دعا مانگنے کا کون سا ذریعہ؟ آپ دیکھیے جو ہے نا کہ دعاؤں سے تقدیر، اور اس میں لوگ بڑی بحث کرتے ہیں کہ قلم اٹھا لیے گئے، اللہ کے کلام میں لکھا ہے قلم اٹھا لیے گئے، سیاہی خشک ہو گئی۔ جس نے قلم سے تحریر بنائی ہے اس تحریر کو مٹانے کی بھی قدرت، اس کے ہاتھ کسی نے باندھے ہوئے نہیں، اس کی قدرت پہ کسی کی طاقت غالب نہیں۔ لہٰذا اس یقین سے مانگتے ہوئے وہ عاجزی اور وہ یقین ہونا چاہیے جو ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو کہا کہ بارش ہونے والے اگلے چند دنوں میں یہ ہوگا، نہیں ہوگی، اس لیے تم کیا کرو، ابھی سے پانی جمع کر لو۔ لیکن ہوا کیا؟ بارش ہو گئی۔ اور وجہ کیا پیش کی کہ ایک زخمی بھیڑیے نے اپنا زخمی پنجہ دکھاتے ہوئے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی تو بے بسی کی نظر، میں جب اس جملے کو پڑھ رہی تھی نا، میں یہ سوچ رہی تھی آج کشمیر کے بچے ہوں، کشمیر کی عورتیں ہوں، شام کے وہ مظلوم بچے، زبان ان کے درد کو بیان کرنے سے قاصر ہوتی ہے، فلسطین کے وہ مننے معصوم بچے ہوں جو پتھر لے کے ٹینکوں کا مقابلہ کر رہے ہیں، کتنے مظلوم۔ اللہ رحیم تو وہ ہے جو ایک زخمی بھیڑیے کی صدا پہ معاملے کچھ سے کچھ ہو جاتے ہیں۔ آج کتنے مظلوم آسمانوں کی طرف آقا کر رہے ہیں، فریاد کر رہے ہیں۔ اگر امام کعبہ حرمین شریفین میں سک رہے ہیں اور آہوازاریاں کر رہے ہیں تو یہ مظلوم اور مجاہدین معصوم بچے، آپ دیکھیے ذرا، جن مناظر کو دیکھتے دیکھتے ہمارا آپ عادی ہو چکے، ہم اس درد کو محسوس نہیں کرتے۔ مجھے نہیں پتا آپ کو میرے جملے صحیح لگیں گے کہ نہیں لگیں گے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر ہم ان کا درد محسوس کریں نا تو ہماری یہ خواہشات کے جو جنگل ہے نا جو ہمیں دنیا میں گھیرے ہوئے، اس میں کوئی بندش ہو جائے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر ہمیں واقعی کوئی دکھ ہوتا ہے، آپ دیکھیں نا، ہم سب کو زندگیوں میں مختلف کیفیتوں سے گزرنا ہوتا ہے، لیکن جب کوئی کلیجے میں جا کے دکھ لگتا ہے نا، کھاتا بھی ہے انسان، جیتا بھی ہے، لیکن دل اندر سے کیسا مرا ہوا ہوتا ہے، بس زندہ رہنے کے لیے کھا رہا ہوتا ہے جو ضروریات ہے، لیکن اندر کوئی امنگ اور خواہش ہی نہیں ہوتی۔ یہ امنگیں اور خواہشیں ان دلوں میں ہوتی ہیں جو زندہ ہوتے ہیں، انجوائمنٹ کرنے والے ہوتے ہیں، جو دکھ کو محسوس نہیں کرتے۔ پھر اس کے بعد یہ یقین کامل کہ اللہ کے سوا تو کوئی در ہے ہی نہیں۔ بنی اسرائیل کے دور میں ایک عابد عبادت کے لیے جنگل میں گیا، ہر جگہ پر سجدہ اور عبادت کر سکنے کی سہولت صرف امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا کی گئی ہے۔ اس سے پہلے تمام امتوں کے لیے عبادت کی جگہیں مخصوص ہوتی تھیں جس سے ہٹ کر وہ عبادت نہیں کر سکتے۔ محسوس کرا اللہ کے پیارے نبی کی امت پہ رب کی رحمت کی وسعت۔ عبادت کے بعد اس نے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگی، منہ پہ ہاتھ پھیرا تو غیب سے ندا آئی، ہمیں تمہاری عبادت قبول نہیں ہے۔ اس عابد کے ساتھ ایک دوست بھی تھا، اس نے حیران ہو کے پوچھا یہ کیسی آواز ہے؟ عابد نے جواب دیا میں گزشتہ 40 سالوں سے یہاں عبادت کے لیے آ رہا ہوں، ہر دفعہ مانگتا ہوں تو یہی جواب ملتا ہے،
دوست نے پریشانی سے کہا میں تمہاری جگہ ہوتا تو ایک دفعہ سننے کے بعد اگلی دفعہ نہ آتا۔ عابد نے بے بسی سے کہا اچھا پھر کس کے پہ جاتا؟ غیب سے آواز آئی اے میرے بندے تمہارے اس فقرے کے بدلے میں پچھلے 40 سال کی دعائیں بھی قبول کی جاتی۔ نکلا تو ہوگا دل سے بے اختیار سبحان اللہ، لیکن یہ سبحان اللہ سمجھا گیا تھا۔ یکسوئی اور کہاں جائیں گے، کوئی اور تو ہے ہی نہیں، بے بسی کا اظہار اتنا پسند آیا 40 سال سے مانگ رہا تھا کب کس کی دعا کس وقت قبول کرنی ہے، لیکن اس ایک جملے نے کہ پھر اور کہاں جاؤں، عاجزی کا اظہار۔ رب کی طرف سے ندا آ گئی تمہارے پچھلے 40 سال کی دعائیں قبول ہوتی۔ کتنی بڑی خوشخبری ہے بندہ مومن کے لیے، مگر ان شرائط کے ساتھ جو ابھی ہم نے پیچھے بھی پڑھی ہیں اور ابھی اور آگے بھی پڑھیں گے۔ بس بات اتنی سی ہے کہ اسی سے مانگنا ہے جس طرح کسی بیماری کے بارے میں ڈاکٹر ہی بتا سکتا ہے کہ علاج کے لیے کس مدت کی دوا اور کتنی درکار ہے۔ 3 دن، 5 دن، 7 دن یا بعض اوقات بیماری میں 9 مہینے بھی لگ جاتے ہیں۔ تو یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس کیفیت میں کون سی دعا کس وقت قبول کرنی ہے۔ اس رمضان میں پوری یکسوئی کے ساتھ مانگیے۔ حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے اللہ سے تم دعا کرو تو قبولیت کا یقین ہونا چاہیے، اور یہ بات جان لو کہ اللہ غافل دل کی اور کھیلنے والے دل کی دعا قبول نہیں کرتا۔ یہ غافل اور کھیلنے والا دل کیا ہوتا ہے؟ حضرت کے دور کا ایک واقعہ ہے کہ ایک چرواہا اللہ سے رو رو کے عرض کرتے ہوئے رو رو کے گڑ گڑاتے ہوئے دعا مانگ رہا تھا، لیکن اس کی دعا قبول نہ ہوتی تھی۔ اس نے موسیٰ سے عرض کیا اے اللہ کے پیغمبر اتنے عرصے سے مانگ رہا ہوں قبول ہی نہیں ہو رہی۔ حضرت موسیٰ نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا بار الہ جس طرح یہ روتے گڑ گڑاتے ہوئے دعا مانگ رہا ہے میرے اختیار میں ہوتا تو میں ضرور قبول کر لیتا۔ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا موسیٰ تم ٹھیک کہتے ہو، مگر یہ دعا مانگتے ہوئے اس کا دل اپنی بکریوں کے حساب کتاب میں لگا ہوا ہوتا۔ کیا بات سمجھ میں آئی؟ ذرا دلوں میں جھانکیے، دعائیں مانگتے ہوئے دھیان کپڑوں کی طرف، شاپنگ کی طرف، کھانوں کی طرف۔ سوچئے ذرا جب کسی سے راز و نیاز کرتے ہیں تو دل پوری طرح اس طرف متوجہ ہوتا ہے، جیسے فون پہ بات کرتے ہوئے گھر کے افراد سے چھپ کے بات کرنی پڑے تو آواز اور لب و لہجہ سب کچھ بدل جاتا ہوتا ہے نا ایسا۔ آپ نے کبھی غور کرا ہوگا پہلے شروع ہم لوگ بڑا آپس میں ایک دوسرے سے ایک جوک کی طرح سے کرتے تھے کہ جب کسی کو فون کرتے تھے نا آواز بڑی دبی دبی آتی تھی تو ہم سمجھ جاتے تھے کہ آج یہ سسرال سے بول رہی ہے۔ اور جب اب تو خیر موبائل کی دنیا، ہمارے وقتوں میں تو جب پی ٹی سیل کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا تھا، اور جب ذرا آواز میں تیزی ہوتی تھی نا تو ہوتا تھا ہاں آج اماں کی آئیں گی اس لیے آواز میں تیزی آئی۔ ہر چیز انسان پر، احساس پر کتنی افیکٹڈ ہوتی ہے۔ کیا کہا ٹٹولیں تمہارا دل جو ہے وہ بکریوں کے حساب کتاب میں لگا ہوا تھا۔ بڑا پیارا وہ جو ایک شعر ہے نا، میری رنج و غم کی حکایتیں ہیں تیرے حضور ہی ہیں اے خدا، کبھی اشک میں کبھی آہ میں کبھی چھپ کے کبھی برملا۔ کوشش کریں اس بہترین عشرے میں اور اس بہترین مہینے میں تو کم از کم یہ ضروری نصیب ہو جائے۔ اس کے بعد کیا مانگے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہی ایک واقعہ آتا ہے
کہ جب ان کے ہاتھ سے قبطی مارا جاتا ہے اور ان کو ملک کو چھوڑنے کا مشورہ دیا جاتا ہے، 7-8 دنوں کے مسلسل سفر سے ان کی حالت خراب ہو رہی ہوتی ہے، بھوک پیاس بھی بہت محسوس ہو رہی ہوتی ہے، پردیس میں کوئی آشنا بھی نہیں، ٹھکانے کا بندوبست بھی نہیں، روزی روٹی اللہ نے دینی ہے، حضرت شعیب کی بیٹیوں کو کنویں سے پانی بھر کے دیتے ہیں، بہت بڑی نیکی، لیکن ایک طرف ہو کر بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں رب انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر، اے اللہ تو مجھ پر جو بھی بھلائی نازل کر میں اس کا محتاج ہوں۔ کیا جادو تھا اس مانگنے میں جو رب نے عطا نہیں کیا، بیوی ملی، روزگار ملا، گھر بار ملا، عزت ملی، اور پھر پیغمبر بھی مل گئے۔ مومن کے ایک مرتبہ یہ کہنے سے کیا ہمارے 1.25 لاکھ دفعہ پڑھنا اس کے برابر ہو سکتا ہے؟ جہاں انگلیاں تو متحرک ہوتی ہیں اور دل کہیں اور ہوتی ہے، زبان مشینی انداز کلمات دہرا رہی ہوتی ہے۔ یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں رب کی پاکیزگی اور اپنے گناہوں کا اعتراف کس طرح کیا ہوگا کہ رب نے فوراً قبول کر کے 3 اندھیروں سے نجات دے دی، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، رات کا اندھیرا اور سمندر کی تاریکی۔ کیا بات نکل کر آئی، کیا چیز سمجھ میں آئی؟ پکاریں اپنے رب کو، حلال روزی چپکے چپکے، یکسوئی کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ، یقین کے ساتھ، اس کی صفات کا واسطہ دے کر۔ اگلا مرحلہ آتا ہے کہ کیا مانگیں۔ پہلے ہم نے تھا کہ کیسے مانگیں، اب ہمارا ہے کہ کیا مانگیں۔ اب رب اس طرف نشاندہی کرتا ہے، مانگنے میں تو بہت ساری چیزیں ذہن میں آتی ہیں کہ کیا مانگیں۔ اس میں سب سے بڑی چیز جو اللہ رب العزت کے نزدیک سب سے قیمتی شے ہے وہ ہے ہدایت۔ آپ لوگ مطالعہ قرآن سے گزر رہے ہوں گے، سورہ اعراف میں ہم پڑھتے ہیں کہ جنتی جب جنت میں پہنچیں گے تو وہاں رب کی تعریف کرتے ہوئے ان کے الفاظ ہوں گے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں یہ ہدایت دی، اور اگر تو ہمیں ہدایت نہ دیتا تو ہم گمراہ ہو جانے والوں میں سے۔ مانگنے کی بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ ہدایت۔ اور ہدایت بھی کس معاملے میں؟ ورثے کی تقسیم میں ہدایت کون سی ہے؟ مالی معاملات میں کیا ہدایات ہے؟ سیاسی معاملات میں قرآن کیا ہدایت دیتا ہے؟ تجارت کے معاملات میں قرآن کیا ہدایت دیتا ہے؟ بحیثیت ایک مسلمان امت مسلمہ کے قرآن کیا ہدایت دیتا ہے؟ ہدایت سے ہمارے ذہنوں میں نا بس یہی مفہوم آتا ہے، جو بہت چھوٹا سا ایک پہلو ہے کہ ہماری عبادات جو ہیں وہ بالکل اس درست وے پر آ جائیں جو اللہ اور اس کے نبی نے بتائی۔ بے شک عبادات میں تو حتی الامکان ہم اس ہدایت کو فالو کرتے ہیں، ہم سے کوئی بھی 2-3 فرضوں کو جو اللہ نے مغرب کے بتائے، جو پیارے نبی نے، ہم 3 فرضوں کو 4 فرض میں تبدیل نہیں کرتے۔ تو وہاں تو ہم ہدایت کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، کہاں ہدایت کو فالو نہیں کر رہے ہوتے؟ دنیا کی خواہشات کی کثرت۔ اور یہ ہدایت وہ نعمت ہے جو آپ نے پڑھا کہ نبیوں کو بھی جب تک حضرت نوح علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپ دیکھیے ذرا، یہ ہدایت وہ نعمت ہے کہ جو مانگنے سے اللہ دیتا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیے گا کہ دنیا میں ہر انسان کی زندگی میں ہدایت کا ایک نہ ایک لمحہ ضرور آتا ہے۔ اب یہ انسان کی مرضی ہے کہ قبول کرے تو وارے نیارے، عبداللہ بن سلام سے ایوان ریٹلے اور یوسف الاسلام تک سب سے اونچا مقام، سب اونچا مقام پاتے ہیں، اور ٹھکرا دیں تو فرعون اور سلمان رشدی۔ ہماری
आंखों के सामने के किरदार, जिन्होंने हिदायत की कदर कर ली, हिदायत की तड़प में कोशिश कर ली, कहां हमने मलका सबा का भी पढ़ा था ना, चले वो तो हम कहते हैं ना माजी का किरदार था, लेकिन यूसुफ इस्लाम और ऐसे कितने सारे नाम आज की दुनिया में मौजूद हैं। किस माहौल में आंख खोली और आज उनकी जिंदगियां। मैं इनका ऐवान रडले का जो मरिया रडले जो बरतानवी सहाफी हैं, मैं इनका जब पढ़ी थी ना तो मैं सोच रही थी, मेरा ख्याल है आज से शायद 5-6 साल पहले हो सकता है, मुद्दत में थोड़ा सा फर्क हो, जिस वक्त ये तालिबान अपने मुल्क वापस गई थी, तो मैं इनका पढ़ रही थी। उसके बाद जो इनका इंटरव्यू था तो इन्होंने कहा था कि इन्होंने अपनी बकिया जिंदगी को, इसकी तफसील में नहीं जा रही कि किस तरह वो तालिबान की उसमें थी और उनके औरतों के एहतराम और उन चीजों से मुतासर होकर उन्होंने इस्लाम कबूल करा और फिर वापस जाकर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी तो सारे यूरोपीय मीडिया ने उनका बाइकआउट करा। लेकिन उन्होंने जो एक जुमला मुझे बहुत ज्यादा वो लगा ना, कि उन्होंने कहा अब मैंने अपनी जिंदगी का मिशन जो है ना इस्लाम की अकामत बना दिया। और उसके बाद फिर उनका एक इंटरव्यू मैंने पढ़ा तो बहुत मुख्तसर अरसे में उन्होंने ये वाली बात कही कि मैं तकरीबन 550 लोगों को इस्लाम की दावत से हमकिनार कर चुकी हूँ। मुख्तलिफ उन्होंने उसके लिए छोटी छोटी वीडियोस बनाई, कोशिशें, मतलब ये कि स्ट्रगल, जिसके पास जो टेक्निक या फील्ड है उसने उसमें काम करा। मैं उनके उस जुमले को पढ़ते हुए सोच रही थी कि जिसको इस्लाम लाए हुए 4-5 साल भी नहीं हुए, उसने इतने मुख्तसर अरसे में इतने लोगों को उनके रब से मिला दिया। तो जब मेरा रब आपसे और मुझसे पूछेगा कि तुम तो पैदा ही इस्लाम के घराने में हुई थी, जरा तुम अपनी उंगलियों में गिनो तुमने अब तक कितनों लोगों को उनके रब से जोड़ा, तो मेरे पास इसका क्या जवाब हो। इसमें एक बड़ा प्यारा वाकया आता है। आप देखिए हजरत बिलाल का ये वाकया है कि उनको उनका आका उमैया बिन खल्फ जुल्म का निशाना बना रहा था। किसी ने कहा, बिलाल दिल में तो अल्लाह की वहदानियत के कायल हो, तुम जबान से मत अहद अहद कहो, आजमाइशों से बच जाओगे। सैयदना बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जवाब देते, उनका जवाब देखिएगा, बड़े बड़े अक्लमंदों की तावीलों का कैसा ठोस जवाब मिलता है। सैयदना बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जवाब देते हैं, तुमने बड़ी अजीब बात कही कि बिलाल मट्टी का प्याला बाजार से लेने जाए तो खूब ठोक बजा के देखता है, और मेरा रब मुझे जन्नत का खरीदार बनने पे आजमा के ना देखे। ऐ रब हम पे वो बोझ ना डालिएगा जो हमसे पहले लोगों पे डालेगा। सोचिए जरा, कुरान के उन जुमलों को ज़हन में लेकर आइए। अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नह लनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल जुए वल खौफे व नक्सिम मिनल अम्वालि वस्समरात, मैं तुम्हें जरूर आजमाऊंगा। अल्लाह आजमाइशों से, ये बात भी ज़हन में रखिएगा। कुरान अगर ये बात कहता है, अक्सर लोग ये बात कहते हैं कि एक तरफ तो ये दुआ है कि रब हम पे वो आजमाइशें ना डालिएगा, और दूसरी तरफ कुरान कहता है कि जन्नत में दाखिले के लिए तो आजमाइशों से गुजरना लाजमी है। तो कैसे इनमें मुताबिकत है? असल बात यह है कि वो आजमाइशें जो रब की अताअत में आती हैं, रब की मोहब्बत में आती हैं, रब उसमें सहारा बन जाता है, लिहाजा उन आजमाइशों को झेलना आसान हो जाता है। और वो मुश्किलें और वो जिंदगी के इम्तिहान जो रब के रास्ते में नहीं आते, वो मुसीबत बन के इंसान से चिमट जाते। लिहाजा जो बात है ना कि हिदायत, देखिए ना इस जुमले में, बिलाल मट्टी का प्याला बाजार लेने जाए तो खूब ठोक बजा के देखता है, मेरा रब मुझे जन्नत का खरीदार बनने पे आजमा के नहीं देखेगा। आपको याद है ना हजरत खुबाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वो वाकया, काबे के साए में प्यारे नबी टेक लगाए बैठे थे, आके फरमाते अल्लाह के प्यारे नबी आप हमारे लिए दुआ नहीं करते। ये कौन खुबाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे? ये हमारी और आपकी तरह सुकून अंदाज में दीन वाले नहीं थे, या कभी कभी अल्लाह के जिक्र की मजलिसों में आहुजारियां करने वाले नहीं थे। ये वो हजरत खुबाब थे जिनके बारे में आता है कि जब इन्हें काफिर अंगारों में लिटाते थे तो इनकी पीठ की चर्बी से आग बुझ जाया करती थी, इतनी उन्होंने तकलीफें सही।
وہ آ کے کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ ہمارے لیے دعا نہیں کرتے. ہمارے پیارے نبی سیدھے ہو کے بیٹھتے ہیں, چہرہ ایسے لال ہو جاتا ہے جیسے آپ کے چہرے پہ کسی نے آنا چھوڑ دیا. فرماتے ہیں خباب خدا کی قسم تم جلدی کرتے ہو, تم سے پہلے کے لوگ, الفاظ کا مفہوم یہ ہے, لوہے کی کنگھیوں سے چیر دی گئے, زمین میں گاڑ دیے گئے, خدا کی قسم اللہ کی مدد آ کے رہی. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اللہ کی مدد کی پیشن گوئی کی, یہ نہیں کہا گھر گھر قرآن پڑھا جا رہا ہوگا, یہ نہیں کہا بہت قال اللہ قال رسول کے فلسفے بگاڑتے ہوں گے. کہا خباب ایک وقت آئے گا کہ ایک عورت دنیا کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک سونا اچھال دی جائے گی اور اسے جنگل کے درندے کے علاوہ کسی کا خوف نہ. یہ ہے اللہ کی مدد, یہ ہے اللہ کا ٹھوک بجانا. سوچیں ذرا ہم کہاں کھڑے. ہدایت مانگنے پہ ملتی ہے, قیمتی اشیاء کی حفاظت بہت احتیاط سے کی جاتی ہے, سیکیورٹی گارڈز, لاکر, سی سی وی کیمرے لگائے جاتے ہیں. اسی طرح ہدایت کی حفاظت بھی جان جوکھوں کا کام ہے, اور اس ہدایت کی حفاظت اللہ رب العزت آزمائشوں سے گزار کے کرتا ہے. اس کے بعد کیسے مانگے, کیا مانگے؟ صحت, شفا, مال, رزق, کامیابیاں سب مانگے اللہ تعالیٰ سے. ترمذی کی روایت ہے, حضرت انس سے روایت ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہر شخص کو چاہیے کہ وہ اپنی حاجتوں کے متعلق اپنے رب سے سوال کرے, یہاں تک کہ جوتی کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو اس سے مانگے. اور حضرت ثابت بنانی سے روایت ہے یہاں تک کہ نمک بھی اس سے مانگے. کہنے کا مقصد کیا ہے؟ چھوٹی سے چھوٹی بات اللہ سے شیئر کریں, اس سے ہر چیز مانگے, لیکن مانگنے کی اصل چیز ہدایت. پھر اس کے بعد رب کی بے انتہا تعریف کے بعد اپنی دعاؤں میں مستحق مرحومین کو ضرور یاد رکھیں جن کے دعا مانگنے کی مہلت عمل ختم ہو چکی ہے اور جو قبروں میں ہماری دعاؤں کے منتظر ہیں, جن کو مغفرت کی ایک دعا بھی سہارا لگتی ہے. یاد رکھیے جس طرح ہمیں کھانے پینے کی اشیاء کی ضرورت ہوتی ہے, مرحومین کا رزق یہی دعائیں ہیں. قبروں میں ہماری دعاؤں کے منتظر. سوچیں ذرا, امام غزالی نے کہا تھا نا, مردوں کا لشکر تمہارے گھر کے باہر کھڑا, وہ تم سے عمل کا وہ ایک لمحہ خرید لینا چاہتے ہیں جو دنیا اور مافیہ سے بہتر ہے. اس کے بعد دعاؤں کے محتاج وہ ہیں جو اللہ کے راستے میں اللہ کی رضا کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. ان کی استقامت اور آسانیوں کے لیے دعائیں مانگے, چاہے عافیہ صدیقی ہو, چاہے اہل شام ہو, اہل کشمیر ہو. یہ بات ذہن میں رہے کہ مانگتے تو ان سب کے لیے ہیں, مگر زبان سے نکلتے ہوئے الفاظ ہوتے ہیں جو بھی میں نے کہا نا, دل اس میں اس طرح شامل نہیں ہوتا کہ بس منہ پہ ہاتھ پھیر کے ایسے فارغ ہو جاتے ہیں کہ جیسے کوئی غم کلیجے پہ جا کے لگا ہی نہیں تھا. اس کے بعد عافیت مانگے اپنے رب سے, ان سب کے لیے مانگیں اپنے رب سے ہدایت اور عافیت, مرحومین کے لیے مغفرت. اور کیا مانگے؟ حضرت نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بڑے محبوب
اور پیارے نبی تھے. اللہ کی راہ میں انہوں نے بڑی محنت اور جدوجہد کی. 950 سال تک رات دن کھلے چھپے اپنی قوم کو پکارا، مگر سوائے انکار اور مایوسی کے کچھ ہاتھ نہ آیا. ان کی قوم نے مان کے نہ دیا اور ایک نہیں سنی بلکہ انہیں جھٹلا. اس حالت میں ان کی زبان سے ایک ہی دعا نکلی جو بہت مختصر سی دعا ہے، انی مغلوب فانتصر، سورہ قمر کی دعا. میں مغلوب ہو چکا، اب تو ان سے انتقام لے. یہ 3 الفاظ کی دعا ہے، لیکن اس کی پشت پہ 950 سال رات دن کی محنت تھی. اس دعا نے زمین اور آسمان کو ہلا کے رکھ دیا اور اس طرح قبول ہوئی کہ سورہ قمر میں اللہ رب العزت نے فرمایا، تب ہم نے موسلادھار بارش سے آسمان کے دروازے کھول دیے اور زمین کو پھاڑ کر چشموں میں تبدیل کر دیا، اور یہ سارا پانی اس کام کو پورا کرنے میں مل گیا جو مقدر ہو چکا تھا. بظاہر یہ چھوٹی سی دعا تھی، لیکن ایک ایسے بندے کے دل اور زبان سے نکلی تھی جو رات دن اس مغلوبیت کے میدان سے گزر رہا تھا. کیا بات نکل کر آئی، کیا چیز سمجھ میں آئی. جو دعا مانگ رہے ہیں اس کے لیے کوشش کتنی ہونی چاہیے. 950 سال کی محنت تھی. تو آپ دیکھیے رب نے 3 جملوں کو کیسے قبول کر لیا. آج ہماری محنت ہے، ذرا موازنہ تو کریں. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپ قرآن میں پڑھتی ہیں، سب سے زیادہ ان کی فرعون کے ساتھ طویل کشمکش کے واقعات ہمیں ملتے ہیں. جب بہت زیادہ مصائب اور مشکلات کے ہاتھوں پریشان ہوئے تو اپنے رب کی طرف لپکے اور پکارا، رب انی انزلت الیک من خیر فقیر، پروردگار جو بھی خیر تو مجھ پہ نازل کر دے میں اس کا محتاج ہوں. اس پکار کے نتیجے میں ان کے لیے بھی راستے کھل گئے، پناہ بھی ملی، مغفرت بھی ملی، دشمن بھی برباد ہوا، مقام عبرت بھی بن گیا، غلبہ بھی ملا، سب کچھ ان کے حصے میں آ گیا. آپ نے دیکھا دونوں شخصیتوں کی دعاؤں کے پیچھے کتنی طویل جدوجہد. ہم بھی مانگتے ہیں، کیا مانگتے ہیں؟ ربنا لا تسلط علینا من لا یرحمنا، اللہ ہم پہ وہ لوگ مسلط نہ کریے گا جو ہم پر رحم نہ کریں. صبح شام یہ دعائیں مانگنے والے، کعبے کے سائے میں یہ دعا مانگنے والے، جب ایسے لوگوں کو لانے کی بات ہوتی ہے تو پھر اپنی مانتے کن لوگوں کے سپرد کرتے ہیں، اپنے انتخاب سے کن لوگوں کو اپنے اوپر ذمہ دار بناتے ہیں. ہم خود اپنا محاسبہ کر سکتے ہیں، کیا دعا ہے اور کیا جدوجہد. دعائیں مانگتے ہیں، آپ دیکھیے قنوت نازلہ سب مانگتے ہیں. قنوت نازلہ سے فوراً ذہن چلے گا کہ قنوت نازلہ کون سی؟ جو اہل حدیث پڑھتے ہیں اللہم اہدنی والی، یہ جو احناف پڑھتے ہیں اللہم نستعینک والی. آپ دونوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں دعاؤں پیارے نبی سے ثابت ہے. دونوں دعاؤں کی تھیم، اس کے روح پہ غور کر. کیا مانگا جا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے دے، ہمیں ان لوگوں میں داخل کر دے جن کو آپ نے ہدایت دی. اللہ تعالیٰ ہمیں عافیت عطا کر دے، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے جن کو آپ نے عافیت دی. اللہ تعالیٰ ہمارا کارساز بن جا اور ان لوگوں کا بھی کارسازی فرما اور اس میں برکت عطا فرما. اے اللہ ہمیں جو دیا ہے ہمیں اس تکلیف سے بچا. بلا شبہ وہ ذلیل نہیں ہوتا جس سے آپ محبت کریں، اور وہ عزت نہیں پا سکتا جس سے آپ دشمنی رکھیں. برکت والے ہیں ہمارے رب اور بہت بلند ہیں. ہم سب آپ سے بخشش چاہتے ہیں اور رجوع کرتے ہیں آپ کی طرف اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. اے اللہ ہماری بخشش فرما دے،
सब मोमिन मर्दों की और सब मोमिन औरतों की और सब मुसलमान मर्दों की और सब मुसलमान औरतों की। और अल्लाह उल्फत डाल इनके दिनों के दरमियान और मामलात की इस्लाह फरमा दे, और इनके दुश्मनों पर अल्लाह लानत कर जो अल्लाह के रास्ते से रोकते। अल्लाह उनके कदम डगमगा दे, उन पर अपना ऐसा अजाब नाजिल कर दे जो तू मुजरमों की कौम से नहीं फेरता। ये सारे अल्फाज अगर ये हम और आप पढ़ते हैं, क्या अल्लाह के दुश्मनों से हमारी लड़ाई है? आप देखिए सूरह बकरा का आखिरी रुकू कितनी फजीलत वाला रुकू। रब्बना, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत को ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज पे बुला के अता फरमाया। अल्लाह हम पे वो बोझ ना डाल, वाफु अन्ना वगफिर लना वरहमना अंता मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। रहम कर दे, माफ कर दे, काफिरों पे फतह अता फरमा दे। हमारी जिंदगी में काफिरों से कोई जंग चल रही है? तहजीब उनकी, जबान उनकी, लिबास के तौर तरीके उनके, खानों के अंदाज उनके, रात उनके, तालीम उनकी नजरियात के मुताबिक, तिजारत उनकी नजरियात के मुताबिक, निजाम रियासत और सियासत उनके निजाम के मुताबिक। सिर्फ एक दुआ है, फंसुरना कौमिल काफिरीन। अल्लामा इकबाल ने तो अपनी जिंदगी मुसलमान को इस मदहोशी की कैफियत में निकालने से लगा दी कि बताओ तो सही तुम मांग क्या रहे हो और कर क्या रहे। ये पूरी दुआए कुनूत। मैं तो कभी कभी सोचती हूँ, जो लोग कहते हैं ना, कभी कभी मैंने आपको बताया था, अक्सर लोग जब बुलाते हैं कहते हैं आप हाँ ये बात रख लीजिएगा, लेकिन देखो कुछ सियासी किस्म की गुफ्तगू ना आने पाए, इससे लोग छट जाते हैं। आप मुझे बताइए, ये कुनूत नाज़िला जिसका तर्जुमा मैंने आपके सामने पढ़ा है, क्या ये सियासी कुनूत नाज़िला है? ये हर मुसलमान के लिए ये कुनूत नाज़िला हमारे प्यारे नबी मांगा करते थे और अपनी उम्मत को इसकी तरबियत दे के गए। नहीं कहा कि ये दुआए कुनूत फलां जमात वाले पढ़ेंगे, वो गैर सियासी है वो नहीं पढ़ेंगे, या खवातीन नहीं पढ़ेंगी, खवातीन का सियासत से या तिजारत से क्या मामला। नहीं, क्या कहा, दुश्मनों पे गलबा हासिल करने के लिए इस दुआ का। अब मैं उस मसलों पे नहीं जा रही हूं, तो हमें पता है फजर की नमाज से पढ़ाते थे या क्या इसकी हाल होती थी। असल बात तो वही वाली बात आ रही है कि जो जबान से कह रहे हैं, जरा सोचे तो सही, जिंदगी उस जदोजहद में लगी है। फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, हर चीज तो उनकी अच्छी है, तुम्हारे सोचने के पैमानों तक को उन्होंने बदल दिया है। वो किसी ने बड़ा अच्छा कहा था ना, जिस मीडिया को उन्होंने अपने जूस जो माइंड है, कुरान इस माइंड की क्लैरिफिकेशन देता है, इंतहाई बखील कौम। लेकिन इस कौम ने अपना बड़ा सरमाया मीडिया इंडस्ट्री पे क्यों इन्वेस्ट कर रखा है? इसलिए कि वो ये बात बहुत अच्छी तरह जानते हैं, ये मीडिया इंडस्ट्री वो है जो अफ्रीका जैसे बड़े आजम को छोटा सा न्यूजीलैंड करके दिखाना चाहे तो हमें छोटा न्यूजीलैंड अफ्रीका करके दिखा देगी, और एक छोटे से जजीरे न्यूजीलैंड को अफ्रीका की तरह बड़ा करके दिखाना चाहे तो हमें वो दिखा देगी। जब सोचने के पैमाने उनके हिसाब से हो जाएंगे तो दुआएं वही मांगते रहें जो प्यारे नबी ने सिखाई है। लेकिन उन दुआओं की कबूलियत सोचें जरा, अल्लाह अपना काम कर रहा है। हकीकत में दुनिया में जिस तरह अल्लाह दीन के नाम लेवों की मदद कर रहा है और लोग अपनी जानें घुला रहे हैं। मैंने आपके सामने मरियम रेडले का रखा, ये तो एक किरदार है, ऐसे पता नहीं कितने गुमनाम हीरो हैं तारीख के जिन्होंने अपनी जानें लगाई हैं। और अल्लाह का चूंकि वादा है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशिंग वही है कि क़यामत से पहले इंशाअल्लाह इस्लाम व तरीक़े खिलाफत गालिब होगा। हम करें ना करें, हम सिर्फ दुआओं पे इत्तेफाक करते रहें, लेकिन अल्लाह अपना काम अपने बंदों से ले। खुश नसीबी ये है कि हम उसमें अपना हिस्सा डाल लें और अपनी दुआओं की कबूलियत के लिहाज से दुनिया और आखिरत दोनों में सुरखुर हो जाए। उसके बाद और जो बहुत प्यारी प्यारी दुआएं हैं, उसमें मुझे लगता है कि अल्लाह से मोहब्बत की जो दुआएं हैं, ये भी हमारी दुआओं में अब कम कम शामिल होती हैं। कोशिश करें, क्योंकि हमारी सारे कामों की जान जो है, हमारी सारी इबादतों की जान जो है,
वो अल्लाह से मोहब्बत पर है। बहुत प्यारी प्यारी दुआएं आपको सीरत की मिलेंगी, अल्लाह ताला से कुर्ब की। उसमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि दुआएं थोड़ा तवील हैं, आप लोग इंशाल्लाह दुआओं की किताब में नाला नीम शब खुरम मुराद मरहूम की चुटपतला सा किताबचा है, और सीरत की बहुत प्यारी किताबें हैं जो इस हवाले से हमें रहनुमाई देती हैं। एक बड़ी प्यारी दुआ है कि अमूमन मैदान अरफात में मांगी जाती है, लेकिन किसी वक्त भी मांगी जा सकती है, रात की तन्हाई में भी मांगी जा सकती है, उन शराइत के साथ जो अभी मैं शुरू में आपको, कैफियतों के साथ जो अभी मैं आपको पीछे बता के गई। बड़े प्यारे अल्फाज हैं, इलाही अब्दु का बेबाबे का, फकीरों का बेबाबे का, मिस्कीनों का बेबाबे का, साइलों का बेबाबे का, जलीलों का बेबाबे का, ज़ईफों का बेबाबे का, ज़ीक़ों का बेबाबे का, या रब्बुल आलमीन। मेरे माबूद तेरा बंदा तेरे दर पर है, तेरा फकीर तेरे दर पर है, तेरा मिस्कीन तेरे दर पर है, तेरा साइल तेरे दर पर है, तेरा जलील बंदा तेरे दर पर है, तेरा कमजोर नातवा बंदा तेरे दर पर है, तेरा मेहमान बंदा तेरे दर पर। आजी अपनी औकात का एहसास और इजहार। इसके बाद बहुत सारी इस्तगफार के हवाले से बड़े प्यारे इस्तगफार के अल्फाज हैं। मेरे पास इतने वक्त की गुंजाइश नहीं है, लेकिन एक बहुत प्यारा जो अल्लाह के आगे दामन फैलाने के हवाले से हमें सीरत रसूल की दुआओं में मिलता है। कंजुल अमाल में तिबरानी की रिवायत मौजूद है। इसके मायने रख रही हूँ कि अगर अल्लाह ताला हर बात, हर जबान समझते हैं, असल चीज तो वह है कि मांगने में वो कैफियत पैदा हो जाए। आपने देखा होगा खाने काबे में भी हमने देखा, जब जायरीन हज के लिए आते हैं तो वो एक बंदा दुआएं पढ़ा रहा होता है, पीछे पीछे सब पढ़ रहे होते हैं, लेकिन कैफियत से बिल्कुल आ रही होती है। लिहाजा ये जो अल्लाह ताला से कुर्ब के हवाले से कि मेरे अल्लाह तू मेरी बात सुन रहा है, तू मेरा मकाम और मेरी हालत देख रहा है, मेरे खुले छुपे सबको जानता है, तुझसे मेरी कोई चीज छुपी नहीं है, मैं मुसीबत का मोहताज फरियादी, पनाह का तलबगार, डरने वाला, अपने गुनाहों का इकरार करता हूँ, एतराफ करता हूँ, मैं तुझसे मांगता हूँ जैसे जलील और ख्वार गिड़गिड़ाता है, और मैं तुझको पुकारता हूँ जैसे खौफ जदा आफत रसीदा पुकारता है। ऐसे शख्स की पुकार जिसकी गर्दन तेरे सामने झुकी है, जिसके आंसू तेरे सामने बह रहे हैं, जिसका तन बदन तेरे आगे बिछा हुआ है, और जो अपनी नाक तेरे सामने रगड़ रहा है। ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, तू ऐसा ना कर कि तुझसे मांगूं और फिर भी महरूम रहूं। तू मेरे हक में बड़ा मेहरबान, निहायत रहम करने वाला बन जा। इन सब से बेहतर जिनसे मांगा जाता है, सब देने वालों से बेहतर। महसूस करिए एक एक लफ्ज के साथ अल्लाह ताला के ताल्लुक की और बंदगी की तड़प झलक रही है। पूरी जिंदगी के गुनाहों का इतराफ भी है, अपनी कैफियत भी है, जिस्म झुका हुआ है, नाक जमीन पे रखी है, पेशानी जमीन पे टिकी है, आंखों से आंसू जारी हैं, और इस हालत में गिड़गिड़ा रही हैं, सारे गुनाहों का गुनाहगार एतराफ कर रहे हैं। ये चीज है जो अल्लाह ताला से बंदगी के ताल्लुक को कायम कर देती है। अल्लाह से कुर्ब के लिए वो बड़ी प्यारी दुआ आपको याद होगी जो हमने बिल्कुल शुरू के एक प्रोग्राम में अल्लाह से मोहब्बत के हवाले से जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की दुआ थी। मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह आप लोगों ने वो दुआ दिल की खशियत के साथ जरूर याद करी होगी, और अब उसको बार बार दिल की तड़प के साथ जरूर मांगते होंगे। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे तेरी मोहब्बत मांगता हूँ, और उसकी मोहब्बत जो तुझसे मोहब्बत करे, और उस अमल की तौफीक जो तेरी मोहब्बत का बाइस बन जाए। ऐ अल्लाह, अपनी मोहब्बत को
میرے لیے میری جان، میرے مال، میرے اہل و عیال اور ٹھنڈے پانی سے بھی زیادہ محبوب کر دے۔ ایک اور دعا اللہ تعالیٰ سے محبت کے حوالے سے بہت ہی ابی بن مالک نے اس کو روایت کرا ہے، اے اللہ اپنی محبت میرے نزدیک تمام چیزوں سے زیادہ محبوب بنا دے، اپنے ڈر کو تمام چیزوں کے ڈر سے زیادہ کر دے، اور مجھے اپنے ساتھ ملاقات کا ایسا شوق دے دے کہ میری دنیا کی محتاجیاں ختم ہو جائیں، اور جہاں تو نے دنیا والوں کی لذت ان کی دنیا میں رکھی ہے، میری لذت اپنی عبادت میں رکھ دے۔ ایک ایک دعا کا لفظ ایسا ہے جو کہتی ہیں جو ہم رٹی رٹائی دعائیں بغیر کیفیت کے ساتھ، یہ بہت چھوٹی چھوٹی سی دعائیں ہیں، عربی میں یاد نہیں ہوتی، اردو میں مانگ لیں، اللہ تو ہر زبان سمجھتا ہے، اشاروں کی زبان بھی سمجھتا ہے۔ بڑی مختصر سی دعا ہے، اے اللہ مجھے ایسا بنا دے کہ میں اپنے سارے دل کے ساتھ تجھ سے محبت کروں اور اپنی پوری کوشش تجھے راضی کرنے میں لگا دوں، میری ساری جدوجہد تجھے راضی کرنے کے لیے ہو جائے۔ کتنی چھوٹی چھوٹی سی دعائیں ہیں ترمذی کی، بس اس کے ساتھ میں اپنی بات سمیٹ دوں گی۔ ترمذی میں ایک جو بڑی پیاری دعا ہے، اللہم جلنی ذکارن لکا شکارن لکا رہابن لکا متوان لکا مطیعن الیکا مخبتن الیکا اوام منیبا۔ میرے رب مجھے ایسا بنا دے کہ میں تجھے بہت یاد کروں، تیرا بہت شکر کروں، تجھ سے بہت ڈرا کروں، تیری بہت فرما برداری کیا کروں، تیرا بہت مطیع رہوں، تیرے آگے جھکا رہوں، اور آہ کرتا ہوا تیری طرف لوٹ آیا کر۔ آخر میں وہ چند کلمات، سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ان فکروں میں خاص بات یہ ہے کہ آپ اور میں یہ نہیں جانتے کہ رسولوں کی گنتی کتنی ہے۔ اس دعا کے ذریعے ہم تمام رسولوں تک وہ سلام پہنچاتے ہیں، اور پھر ہم کیا کہتے ہیں، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے ہمارے رب ہم سے اسے قبول فرما لے کہ بے شک سننے والا اور جاننے والا ہے۔ مقصد کیا، یہ فخریہ نہیں ہم کہہ رہے، بلکہ اس عاجزی کے اظہار پہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی توفیق سے یہ ممکن ہوا کہ آپ نے ہمیں ان چیزوں کی سمجھ دی۔ تو اے رب اپنی رحمت ان دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے۔ اس کے بعد بہت چھوٹی چھوٹی سی دعائیں ہیں، آپ دعاؤں کی کتابوں میں سے حسن حسین ہے، اذکار مسنونہ ہے، معصورات ہے، بہت ساری دعاؤں کی کتابیں ہیں، اگر آپ لوگوں کو چاہیے ہوں تو آپ لوگ بتا دیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو پھر اس پہ رہنمائی مل جائے گی کہ یہ کتابیں آپ کو ہوم ڈیلیوری پہ بھی مل سکتی ہیں دعاؤں کے حوالے سے۔ جیسے میں نے کل بھی آپ کو سیرت کے حوالے سے کچھ کتابوں کی نشاندہی کری تھی، تو بعض وقت لوگ پریشان ہو رہے ہوتے ہیں کہ یہ کہاں سے ملیں گی، تو ہمارے پاس الحمدللہ یہ سہولت موجود ہے کہ اگر آپ رابطہ کریں تو آپ کا ایڈریس دے کے وہ ہوم ڈیلیوری بھی کر دیتے ہیں۔ اسی دعا کے ساتھ اپنی بات سمیٹ لیتے ہیں کہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اللہ کہنے والوں کو سننے والوں سے زیادہ بعمل بنا دے، اور مانگی گئی دعاؤں کے لیے جو شرائط آپ نے بیان کی ہیں، حلال روزی، یکسوئی، دل کی خشیت، اعتماد، یقین، چپکے چپکے گڑ گڑا کے مرحومین کے لیے، اپنے لیے عافیت، اللہ کے دین کے لیے، امت کے لیے جو دعا مانگے
اس کے ساتھ کوشش جہاں تک ہماری ہمت، اللہ رب العزت سب کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے، ہمارے لیے مغفرت کا، دنیا اور آخرت دونوں میں نجات کا ذریعہ بنا دے، آمین۔ کہتے ہیں اعتکاف کے حوالے سے کچھ رہنمائی اگر آپ دینا چاہیں تو بتائیں، آج سے شروع ہو رہا ہے نا۔ اعتکاف کے حوالے سے جو رہنمائی کے لحاظ سے تھا، دیکھیے اس میں فقہی مسائل پہ تو میں اس وقت نہیں جاؤں گی، اس کے لیے تو آپ بہت ساری چیزیں دیکھ سکتے ہیں، لیکن مجھے اعتکاف کے حوالے سے چیز بہت اچھی لگتی ہے کہ اگر جیسے بھی میں نے آپ کے سامنے رکھا نا روح، اعتکاف کی روح اصل میں یہ ہے کہ انسان کچھ وقت جو ہے اپنے معمولات کو پیچھے کر کے، دیکھیے پورے رمضان کو اگر آپ اٹھا کے دیکھیں نا تو ہماری 11 مہینے کی عادتوں اور معمولات کو اتھل پتل کر دیتا ہے نا، بالکل ہی بدل دیتا ہے۔ آدھی رات کو اٹھ کے ہم کب کھاتے ہیں نا، کھڑا دیتا ہے۔ تو دراصل جو اللہ تعالیٰ جو جتنی ہم نے ان چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے جن ذریعوں سے ہمیں رہنمائی دی ہے، اس میں یہ کہ اعتکاف کی اصل روح یہ ہے کہ انسان اپنی روٹین لائف سے ہٹ کر، اپنی مخصوص عادتوں کو چھوڑ کر، خالص اپنے آپ کو یکسو کر کے اللہ تعالیٰ سے اپنے اس تعلق کو مضبوط کرے، کیفیت کو مضبوط کرے جو بقیہ 11 مہینے اس کے لیے بیٹری کا کام۔ یہ اعتکاف کی نیت۔ ہم نے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اس میں پکڑ رکھا ہے، اس میں نہیں جاتی۔ اور آپ دیکھیے کہ جو میں نے آپ کے سامنے روح رکھی ہے نا، کہ اعتکاف کی اصل روح کیا ہے، اپنی مزاج کو، اپنی عادتوں کو رب کی مرضی کے مطابق تبدیل کرنا، اور رب کی مرضی کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال کر اپنی بقیہ زندگی کے لیے اس سے رہنمائی حاصل کر لینا۔ اب یہ ہر مرد کے لیے بھی ضروری ہے، ہر عورت کے لیے بھی ضروری ہے۔ اب اس میں یہ سوال کرنا کہ آیا مرد کریں عورتیں کریں نہ کریں، اس میں یہ سوال کرنا کہ اعتکاف 10 دن کا ہوتا ہے کہ 2 دن کا ہوتا ہے۔ بے شک سنت اعتکاف تو 21ویں شب سے ہی شروع ہو جاتا ہے، سنت اعتکاف۔ اگر آپ نے اعتکاف کی روح سمجھ لی تو اگر 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 1 دن 2 دن یا 7 دن بھی، اصل بات کیا ہے کہ آپ کا رب سے وہ کنیکشن بنا، آپ نے وہ تھیم حاصل کری، آپ نے وہ کنیکشن بنا لیا کہ رب کی رضا کے لیے میں اپنی ساری عادتیں، اپنی ساری خواہشوں کو رب قربان کرنے کے لیے تیار۔ جس وقت جو تو کہے گا میرے رب، میں اپنے اندر والے کو مار کر حاضر ہو جاؤں، جو کام تو کہے گا۔ یہ ہے اعتکاف کی روح۔ اب اس میں نہ مرد اور عورت کی کوئی تخصیص ہے، نہ دنوں کی کوئی قید ہے۔ ہاں سنت اعتکاف بے شک اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ 21ویں شب سے لے کے اور چاند رات تک کا معاملہ ہے۔ تو اب اس میں گھر کا قیام ہو، مسجد کا قیام ہو، اب دیکھیے اس میں نا مختلف درجے ہیں۔ مسجد کے قیام کی، مسجد کی نماز کی جو فضیلت ہے اسی لحاظ سے ظاہر ہے اس کی فضیلت، اور گھر میں اعتکاف کے لحاظ سے جو چیز ہے اس کی نوعیت کچھ اور ہوتی، نہ خواتین کے لحاظ سے۔ ہاں البتہ کچھ فقہی ہوتا ہے کہ پاکی کا معاملہ ہو اور یہ سب کچھ، لیکن اگر آپ یہ بات بھی ہم جانتے ہیں کہ اگر جیسے جو بنیادی شرط اس میں آتی ہے کہ بھئی پاکی کا اس کا معاملہ، تو اگر 10 دن کا نہیں ہو سکتا تو چلے 2 دن کا بھی کر لیں، کوئی اس کے بعد ہی 1 گھنٹہ ہی عصر سے مغرب کے درمیانی خواتین اگر یہ نیت کر لیں کہ میں اعتکاف کی نیت سے تھوڑی دیر، اب اس میں آپ دیکھیے اللہ کے دین نے اتنی گنجائش دی ہے کہ اگر آپ کو رفع حاجت ہے، اگر آپ کی کوئی ایسی چیز ہے تو آپ بالکل اس کو کر سکتے ہیں، لیکن اس سے ہٹ کر کسی چیز کو اختیار کرنا، اس چیز سے تھوڑا سا اپنی لگی بندی، اس کی قربانی کا نام جو ہے دراصل وہ یہ ترتیب۔ باقی رہے فقہی مسائل تو وہ تو آپ کسی بھی کتاب سے اٹھائیں گے، تو میں اس میں نہیں جا رہی، میں نے تو آپ کے سامنے روح رکھ دی ہے۔ جب روح سمجھ میں آ جاتی تو باقی چیزیں جو ہوتی ہیں نا یہ ثانوی حیثیت رکھتی ہیں۔ آپ یہ بھی کر لیں، اب تو اس وقت میرے پاس وقت نہیں ہے، نہیں تو جو لوگ ہماری قرآن میں ریگولر الحمدللہ جوائن ہے کلاسوں میں، وہ یہ بات تو بہت اچھی طرح سمجھ گئے ہیں کہ یہ فقہی مسائل جو ہیں، چاہے وہ اعتکاف کے بارے میں ہو چاہے وہ دیگر چیزوں کے بارے میں، یہ امت کو سختی پیدا کرنے کے لیے نہیں ہے، امت میں سہولت کے لیے رکھے گئے کہ وہ عمل بھی اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور وہ عمل بھی کرا، امت کے لیے سہولت رکھی۔ ہم نے اس کو تنگیوں میں قید کر دیا کہ اگر یہ کرا تو یہ نہیں کرنا اور یہ کرا تو یہ نہیں کرنا، ایسی سختی۔ ہمارے اپنے چاروں امام کے اندر بھی کبھی یہ، اب دیکھیے امام شافعی امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے، اور کتنے معاملوں میں امام شافعی نے امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی رائے سے اختلاف کرا اور اس کی دلیل دی، اور امام حنیفہ نے اپنے شاگرد کی رائے کو تسلیم کرا۔ کہیں بھی ایسا مسئلہ نہیں۔ یہ تو بعد میں جو ہم نے قرآن میں پڑھا تھا نا کہ بعد میں وہ لوگ کتاب کے وارث ہوئے
जिन्होंने अपनी नमाजों को ज़ाया कर दिया और फिर जुज़वियात में उलझ के रह गए, ये वो वाली हालत। तो रूह जो एतकाफ की है मैंने आपके सामने रख दी। बाकी फिर कई मसाइल जो हैं वो आप जिस लिहाज से भी कर लें, इसमें कोई इतना बड़ा मसला है। जुमेरात 27 रमजान का प्रोग्राम। अच्छा, जुमेरात को इंशाल्लाह ये 27वां रोजा होगा ना। हम चूंकि अब आज हमारी आखिरी प्रोग्राम था, तो इंशाल्लाह अगले अशरे में जुमेरात को यानी 27वें रोजे को हम एक प्रोग्राम रखेंगे, अलविदा ए रमजान ना। उसमें इंशाल्लाह हम इन गुजरती हुई घड़ियां, आने वाली घड़ियां, ईद के लम्हात, फिर शरीयत के रोजे, और फिर सबसे बड़ी बात ये कि इन रोजों से हम किस दूसरे रोजे में दाखिल होंगे। नदवी साहब का बड़ा प्यारा एक जुमला है, वो इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर करूंगी उस प्रोग्राम में, कि 2 रोजे ना, कि ये रोजे तो बेशक रुखसत हो रहे हैं, लेकिन इन रोजों से अल्लाह ताला हमें एक और रोजे की नेमत से सरफराज कर रहा है। ये सब इंशाल्लाह हमारे टॉपिक्स जो होंगे ये अलविदा ए रमजान में होंगे, जो इंशाल्लाह 27 रमजान को इसी टाइम पे 2 से 3:30 इंशाल्लाह, जिस तरह लाइव इस वक्त मैं आपके साथ होती हूँ, इंशाल्लाह ये प्रोग्राम होगा। तो मैंने जो कल आप लोगों से कहा था ना कि अगर जो लोग हमारे ग्रुप्स में होते हैं उनको तो हम लोग फॉरवर्ड कर देते हैं, लेकिन बहुत बड़ी ऑडियंस वो है जो ग्रुप्स में शामिल नहीं है, तो अगर उसने सब्सक्राइब कर दिया होगा तो उसे नोटिफिकेशन के जरिए से उस प्रोग्राम की इंशाल्लाह आगाही हो जाएगी। कोई सवाल अगर किसी बहन ने किसी सामीन ने करना है तो कर लें, नहीं तो हम दुआ करा दें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सुब्हानल्लाहि बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम सुब्हानल्लाहि बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम सुब्हानल्लाहि बिहम्दिही व अदद खल्किही व रिज़ा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। पाक परवरदिगार, हम आपको आपकी सिफात का वास्ता देकर अल्लाह आपसे इल्तिजा करते हैं। अल्लाह हमने आपकी कुर्बत हासिल करने के लिए, आपकी मोहब्बत को हासिल करने के लिए अल्लाह आपसे जो जो दुआएं मांगी हैं, जो जो टूटी फूटी कोशिशें करी हैं, अल्लाह उन सबको अपनी बारगाह में कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह उन कोशिशों में जो जो कमियां कोताहियां रह गई हैं, अल्लाह अपनी रहमत से उनको माफ कर दीजिए, कि बेशक आप बहुत माफ करने वाले हैं। अल्लाह कि तेजी से गुजरते हुए रमजान की घड़ियां अल्लाह हमें अपनी जिंदगी के गुजरने का एहसास दिला रही है। अल्लाह हमें जिंदगी की कदर कीमत समझने वाला बना दीजिए। अल्लाह हमें इस हिदायत की कदर कीमत समझने वाला बना दीजिए। पाक परवरदिगार, हमने इतने अरसे में अल्लाह जो कुछ आपकी हिदायत के लिए जिसने जितनी मेहनत करी है, जिसने जिसके लिए कोशिश करी है, अल्लाह तुझसे तो किसी की कोई चीज छुपी भी नहीं। अल्लाह तू अपनी रहमत से हर एक की कोशिश को अपने शान के मुताबिक उस नतीजा अता फरमा दीजिए। अल्लाह हमारी दुआओं को अल्लाह हमारे हक में कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह जिस हलाल रिस्क की अल्लाह बरकत से अल्लाह तू हिदायत दिया करता है, अल्लाह हमें वो नेमत अता कर दे। अल्लाह जिस निज़ाम में हम जकड़े में अल्लाह हम इस नेमत से महरूम होते जा रहे हैं, अल्लाह हमारे लिए रास्ते आसान कर दे। अल्लाह अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पे रहम कर दे। ए मजलूम की आहों को सुनने वाले, तकदीर को मिटाने की कुदरत रखने वाले, उम्मत मुस्लिमा के मजलूमों पे रहम कर दे, हमारी हालत पे रहम कर दे, हम पर रहम कर दे, हमारे घर वालों पे रहम कर दे। अल्लाह हमारे मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमा दे। अल्लाह वो अपने अमल करके अल्लाह जिन दुआओं के मुंतजिर वहां बैठे हैं, अल्लाह हमें उनके लिए बेहतरीन सदक़ा जारिया बना दे। अल्लाह हमारी नस्लों को हमारे लिए बेहतरीन सदक़ा जारिया बना दे। रब्बे इज़्ज़त, हम सबको अपनी कब्रों की याद हमारे अंदर पैदा कर दे।
اے اللہ ہم آپ کی پناہ مانگتے ہیں، اللہ ہمیں اس غفلت سے بچا لے، ہمیں ان خوش گمانیوں سے بچا لے، ہمیں سستی اور کاہلی سے اور ہر طرح کی محتاجگی سے اللہ پناہ عطا فرما دے۔ اے پاک پروردگار ہمیں لوگوں کے حقوق ادا کرنے والا بنا دے، اللہ دانستہ اور نادانستہ، اے اللہ جو کمزوریاں کوتاہیاں اللہ ہم اعتراف کرتے ہیں، اللہ اے عظیم الشان شان والے ہماری تمام کمزوریوں اور گناہوں پر اپنی رحمت کا قلم پھیر دے۔ اے اللہ دنیا میں جہاں جہاں امت مسلمہ کے مظلومین آپ کے آگے ہاتھ پھیلا رہے ہیں، اے اللہ ان کے ہاتھوں کے پھیلنوں کو قبول کر لے، ان کی شہادتوں کو اپنے بارگاہ میں قبولیت عطا فرما دے، ان کے مشن کو اللہ ہمیں لے کے کھڑا ہونے والا بنا دے۔ اے اللہ اس رمضان کی عظمت کو، اس قرآن کی عظمت کو، اس ہدایت کی عظمت کی قدر کرنے والا بنا دے۔ اے اللہ شیطان نے جس طرح ہمارے درمیان فساد اور دوریاں ڈال رکھی ہیں، اللہ تو اپنی رحمت سے اس مشکل مرحلوں کو ہمارے لیے آسان کر دے۔ اللہ رب العزت ہمارے مردوں کو حلال کمائی کی اور ہم کو قناعت کی بہترین نعمت عطا فرما دے، ہمارے گھر سے وہ نیک صالح اولاد اللہ وہ تربیت کی ذمہ داری جو تم نے خواتین کے سپرد کری ہے، اللہ ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو ایمانداری کے ساتھ اور تندہی کے ساتھ انجام دینے والا بنا دے۔ اے اللہ اپنے دین کے دشمنوں کو غارت کر دے، اللہ اپنے دین کے دشمنوں کو برباد کر دے۔ اللہم ید الاسلام والمسلمین، اللہ اسلام کی اور مسلمانوں کی مدد کر دے۔ اللہ ہم پر وہ لوگ مسلط نہ کر جو ہم پر رحم نہ کریں، اللہ ہمیں اپنے عذابوں کی پکڑ سے بچا لے، اللہ ہمیں اپنی حقیقت سمجھنے والا بنا دے۔ اے پاک پروردگار جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا، اے اللہ ان کی دعاؤں میں ان کے حق میں قبول فرما لے، اور اے پاک پروردگار دعاؤں میں، حاجتوں میں، خواہشوں میں سب سے بڑی حاجت، سب سے بڑی خواہش اپنا قرب رکھ دے، اپنی محبت رکھ دے۔ اللہ ان لوگوں کی محبت دے دے جو آپ سے محبت کرتے ہیں، اللہ ان کاموں کی محبت دے دے جو آپ کے قریب کر دیں۔ اے اللہ اپنی ایسی محبت دے دے کہ ہماری ساری دنیا کی محتاجیاں ختم ہو جائیں۔ اے اللہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس امت کے لیے جتنی خیر اور بھلائی مانگی وہ ہمیں عطا کر دیجئے، اور جن شرور سے پناہ مانگی ہمیں ان سے محفوظ فرما دیجئے۔ پاک پروردگار ہم نے یہ ملک جس عہد پہ حاصل کرا تھا، اللہ ہمیں اس عہد کو پورا کرنے والا بنا دیجئے۔ اللہ ہمیں یقین ہے آپ کا دین غالب ہو کے رہے گا، اللہ ہم سے مزدوری کا کام لے لیجئے۔ اللہم انا اسألوکا حیات سعادتا و موت شہادتا، اللہ ہمیں سعادت کی زندگی اور شہادت کی موت نصیب کر دے۔ اللہ ہماری نسلوں کو اس مشن کا وارث بنا دیجئے جس مشن کے لیے اللہ تو نے ہمیں توفیق دی ہے۔ اللہ ہمیں مرتے دم تک اسی پہ استقامت دیجیے گا، اور ہماری نسلوں کو اس کا محافظ بنا دیجیے گا۔ مالک مانگنے والے اپنی استطاعت کے مطابق مانگتے ہیں، دینے والا اپنی شان کے مطابق عطا کرتا ہے۔ اے اللہ جو جہاں تجھ سے تیری رحمت، عافیت، مغفرت، محبت مانگ رہا ہے، اللہ شان کے مطابق عطا کر دیجیے۔ اللہ ہم سب کی دعائیں ایک دوسرے کے حق میں قبول فرما لیجیے۔ اللہم ارنا الاشیاء کما ہی، اللہ ہمیں چیزوں کی ویسی حقیقت سمجھا دیجیے جیسی کہ وہ ہیں۔ اللہم آنس وحشتی فی القبر، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم، اللہ ہماری قبر کی وحشتوں کو قرآن کی رحمت سے دور کر دیجیے گا، اس قرآن کو دنیا میں ہمارا امام اور رہنما بنا دیجیے۔ اے پاک پروردگار ہم پر رحم فرما دیجیے، ہمیں سچی توبہ کی توفیق دے دیجیے، اور ہم سے راضی ہو جائیے اور ہم کو خوش کر دیجیے۔
फातिर السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ مسلما الحقنا بالصالحین. اے ہمارے پروردگار ہمیں جب تک زندہ رکھیے گا اسلام اور ایمان پہ زندہ رکھیے گا اور ہمارا خاتمہ نیک لوگوں کے ساتھ کرے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ وذریاتہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم. تمام سامعین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.